वजीर इस्लाम आबाद में तकरीब से खिताब में कहा, जो कुछ हुआ वो नहीं होना चाहिए था। उम्मीद है इस तरह के वाकयात मुस्तकबिल में पेश नहीं आएंगे। डॉक्टर और वकील दोनों मुआशरे के बावकार पेशे हैं, इन्हें खुद एहतसाबी के अमल से गुजरना होगा। मामला हाई कोर्ट में ज़ेर समाअत है, ज्यादा बात नहीं करना चाहते। वज़ीर आज़म इमरान खान का सऊदी अरब का दौरा, मदीना मुनव्वरा में रोज़ा रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर हाज़िरी दी, नवाफिल भी अदा किए, मुल्क की तरक्की और इस्तेहकाम के लिए दुआएं की। वज़ीर आज़म रियाज भी जाएंगे, सऊदी क़यादत से मुलाकात करेंगे। मुलाकातों में दो तरफ़ा ताल्लुकात और खित्ते में हुए अहम पेशरफ्त पर तबादला ख्याल किया जाएगा। आसिफ अली जरदारी का कराची में इलाज मुआलजा शुरू, साबिक सदर निजी अस्पताल पहुंच गए। आसिफ जरदारी के मुख्तलिफ टेस्ट लिए जाएंगे। क्लिफ्टन के निजी अस्पताल में साबिक सदर के लिए खुसूसी कमरा भी तैयार किया गया। बिलावल हाउस से अस्पताल तक सिक्योरिटी के सख्त इंतजाम। आसिफ जरदारी और फरियाल तालपुर को मुल्क से बाहर जाता नहीं देख रहा। शेख रशीद कहते हैं इलेक्शन कमीशन से मुतालिक गैर आईनी बातें की जा रही हैं, साथ देंगे तो सियासत खत्म हो जाएगी। 2-3 माह में हुकूमत बेरोजगारी, महंगाई और बिजली और गैस के बिलों पर कंट्रोल कर लेगी। सियासी यतीमों का टोला खुद को सियासत में जिंदा रखने के लिए कयास आराइयां करता रहता है। फरदौस आशिक अवान की अपोजिशन पर की कहती है, इनकी रिपोर्ट्स कुछ और कहती हैं, चेहरे कुछ और। शेख रशीद की बातों को अहमियत नहीं देता। सईद गनी कहते हैं आसिफ जरदारी बेकसूर हैं, कैसे रख सकते हैं। बैरून मुल्क इलाज के मुतालिक अभी फैसला नहीं हुआ। साबिक सदर सेहतयाब होकर सियासत में हिस्सा लेंगे। आईजी कानून के मुताबिक काम करें, गलत काम करेंगे तो हकायक सामने लाए जाएंगे। कलीम इमाम को बदलने का अभी फैसला नहीं हुआ। सुप्रीम कोर्ट में सिंध हुकूमत की जानिब से बहरिया टाउन अमल दरामद केस की जल्द समाअत के लिए दरख्वास्त आए। दरख्वास्त में इस्तदा की गई है कि केस की समाअत 16 दिसंबर से शुरू होने वाले हफ्ते में मुकर्रर की जाए। समाअत में ताखीर से सूबे को माली नुकसान हो सकता है। बुनियाद परस्त और इम्तियाजी करार दे दिया, कहा उम्मीद है भारतीय सुप्रीम कोर्ट कानून का बगौर जायजा लेगी। अदालत शहरियत कानून से जुड़े आलमी इंसानी हुकूक की जिम्मेदारियों को भी मद्देनजर रखेगी। रावलपिंडी टेस्ट का चौथा रोज भी बारिश की नजर, गीली ग्राउंड के बायस पूरे दिन में एक गेंद भी ना फेंकी जा सकी। 4 दिनों में श्रीलंका की पहली इनिंग्स भी मुकम्मल ना हुई। मैच बेनतीजा खत्म होने का इम्कान। उधर खेल ना होने पर कप्तान अजहर अली मिली नगमा गुनगुनाकर खिलाड़ियों का दिल बहलाते रहे। स्कर्दू में विंटर टूरिज्म का आगाज, अमेरिका, पोलैंड और फिनलैंड के कोपहमा पहुंच गए। गैर मुल्की कोपहमा केटू और ब्रॉड पीक पर मुहिमजोई करेंगे। एयरपोर्ट पर गैर मुल्की कोपहमाओं का शानदार इस्तकबाल। बाद में थे वकील साहबान क्वेटा से बहस फरमा रहे थे, तो वकील साहब ने जब उनका फैसला हो गया उनकी अपील का, तो उन्होंने कहा जी मैं कुछ अर्ज करना चाहता हूँ। हमने कहा फरमाइए। तो उन्होंने कहा जी ये जो अभी आपने फैसला किया है इसका वकूआ 3 महीने पहले हुआ था। तो इस 3 महीने में इन्वेस्टिगेशन भी कंप्लीट हुई, ट्रायल भी कंप्लीट हो गया, हाई कोर्ट से भी फैसला हो गया और आज सुप्रीम कोर्ट से भी फैसला हो गया। अभी 3 महीने पूरे नहीं हुए। सो दिस इज व्हाट इज द अल्टीमेट विजन कि इंशाल्लाह ऐसी स्टेज के हम करीब पहुंच चुके हैं सिर्फ चंद महीनों में। तो मैं सुहेल नासिर साहब को कह रहा था कि अगर इसी रफ्तार से हम चलते रहें तो किस वक्त सारे मुल्क में ज़ीरो पेंडेंसी अचीव होने का इम्कान है। तो इन्होंने कहा 1 साल। मैंने कहा नहीं, इतने एम्बिशियस टारगेट ना रखें, 18 लाख मुकदमे अभी बाकी हैं। तो उन्होंने कहा नहीं, जिस मिशन से हमारे जज साहबान जा रहे हैं तो ये स्टेटिस्टिक्स ही देख लें कि अगर 208 दिनों में 1,15,000 ट्रायल्स मुकम्मल हो सकते हैं
تو پھر تو اسی رفتار سے چلیں تو یہ تو چند مہینوں کی بات ہے یا چند سالوں کی بات ہے. تو انشاءاللہ دیٹ از دی آبجیکٹیو, دیٹ از دی ٹارگیٹ اینڈ وی آر پرسوئنگ اٹ. اور ہم نے ایک ایسی ٹیم سیٹ کر دی اللہ تعالیٰ کی مہربانی سے, ایسے لوگ مل گئے ہیں جو, اور پھر ہم نے ایک انوائرنمنٹ ایسا بنایا ہے کہ اب ہر وقت چیف جسٹس صاحب کی طرف سے پش کرنے کی ضرورت نہیں ہوگی. یہ اب سیلف آپریٹنگ پروسیجرز بن گئے ہیں, سسٹمز بن گئے ہیں, اور انشاءاللہ یہ اسی مومنٹم کے ساتھ چلتا رہے گا, یہ اپنے ہی زور سے. اس میں جو مرڈر اور نارکوٹکس کے ریزلٹس ہیں, میں نے ان کو خود ویریفائی بھی کیا ہے. میں نے ان کو کبھی نہیں بتایا کہ یہ ریزلٹس صحیح آ رہے ہیں کہ نہیں آ رہے, اور میں خود بھی وکلاء صاحبان جہاں سے سارے ملک سے کبھی کبھی تشریف لاتے ہیں, ملاقاتیں ہوتی ہیں, تو چپکے سے ایک سوال میں ان سے پوچھ لیتا ہوں کہ یہ آپ کے ضلع میں کیا پوزیشن ہے ٹرائلز کی. ابھی ریسنٹلی میں بڑا ڈیفیکلٹ تھا ماننا کہ جیلم جیسے ضلع میں زیرو پینڈنسی اچیو ہو جائے. اٹس اے ویری بگ ڈسٹرکٹ, بڑے کرمنل کیسز ہوتے ہیں. وہ وکیل صاحب سینئر صاحب تھے, انہوں نے کہا جی یہ بالکل درست بات ہے, زیرو پینڈنسی آف مرڈر کیسز, جو آتا ہے 10 دن میں فیصلہ ہو جاتا ہے. مجھے یاد آ گیا کہ عدل جہانگیری کہتے ہیں کہ محل کے باہر وہ زنجیر لگی ہوتی تھی, کوئی سائل آ گیا تو فوراً دربار لگ جاتا تھا کہ کیس آ گیا. تو اب ہم اس سٹیج کی طرف جا رہے ہیں, اور یہ کم از کم 25-30 ضلعوں میں یہ اچیو ہو چکا ہے کہ کوئی کیس پینڈنگ نہیں ہے. جس وقت آتا ہے جج صاحب مستعدی سے سارا عملہ مستعد ہو کے, اور 5-7 دنوں میں وہ ٹرائل مکمل کر کے انصاف دے کے آگے بھیج دیتے ہیں. یہاں پہ جو کرٹیسزم ہوتا ہے وہ بھی سہیل ناصر صاحب نے بتا دیا. وہ شروع میں اصل میں بات یہ ہے کہ یقین نہیں کرتے لوگ کہ یہ کیسے ہو سکتا ہے, اور یہ ایکچولی ہوا ہے, ہمیں تو پتہ ہے. تو لوگوں کو یقین جب نہیں آتا کہ یہ ایسے ہو گیا ہے, تو وہ ضرور کہتے ہیں کہ کوئی گڑبڑ ہے, یا ہم سے جھوٹ بولا جا رہا ہے, یا پھر کوئی پروسیجر میں کوئی ڈنڈی ماری جا رہی ہے, یا کوئی لا کو اس کو سرکموینٹ کیا جا رہا ہے. جس طرح ابھی آپ نے سنا کہ جی یہ کہا گیا تھا کہ جی یہ تو پھر 4 کوئی جگہوں پہ گواہوں کے بیانات ہو رہے ہوں گے, جج صاحب چیمبر میں چائے پی رہے ہوں گے, اس کے بغیر تو کتنے 1.5 لاکھ گواہ, 1,95,000 گواہ نہیں ہو سکتے. یہ تو ماننے کو کوئی تیار نہیں تھا. تو ہم نے جب وکلاء کی طرف سے یہ بات سنی تو پاکستان بار کونسل کا ہائیسٹ لیول کا ڈیلیگیشن آیا ہوا تھا. میں نے کہا جی ہاتھ کنگن کو آرسی کیا, آپ اپنی ٹیمیں بنائیں وکلاء کی, آپ ہر ضلع میں اپنے نمائندوں کو کہیں کہ ماڈل کورٹس میں بس جا کے بیٹھ جائیں, دیکھیں. تو سر آج آپ کو میں مکمل اعتماد سے بتاؤں کہ یہ کوئی 6 مہینے پہلے کی بات ہے, آج تک ایک بھی شکایت کسی طرف سے نہیں آئی کہ کسی کیس میں جج صاحب کی غیر موجودگی میں شہادت ریکارڈ کی گئی ہو, یا کسی کیس میں کسی پروسیجر کو سرکموینٹ کیا گیا ہو, کسی لیگل ریکوائرمنٹ کو وائلیٹ کیا گیا ہو. آپ جا کے تو دیکھیے. سو مچ سو کہ میں اور 2 میرے محترم بھائی صاحبان سپریم کورٹ میں, ہم نے کہا کہ ہم چھاپا ماریں گے ماڈل کورٹس کے اوپر. چھاپا فزیکلی نہیں, انٹرنیٹ کے ذریعے ہم نے کنیکٹ کر کے خفیہ طور پہ ہم 1 گھنٹہ 4 مختلف کونوں, ملک کے کونوں کی ماڈل کورٹس کی کارروائی دیکھتے رہے لائیو, اور ہم حیران رہ گئے دی کوالٹی اینڈ دی لیول آف دوز ماڈل کورٹ ججز. ہم نے کہا یہ تو ہائی کورٹ کے ججز لگ رہے ہیں, یہ تو اتنے تحمل سے, اتنی بردباری سے, اتنے اچھے ڈیمینر کے ساتھ وکلاء کی بحث اتنی شاندار, جج صاحبان کے یا محترمہ جج صاحبان, ان میں ایک محترمہ بھی تھی کوئٹہ کی. تو وہ ہم نے کہا کہ اتنا اچھا کانڈکٹ, اتنا اچھا ٹرائل ہو رہا ہے, ہمیں تو یاد بھی نہیں رہا, اتنے سال ہو گئے ہیں ٹرائل کورٹ میں گئے ہوئے. وی ور سو امپریسڈ. تو پھر ہم نے پاکستان بار کونسل کو یہی کہا کہ آپ اپنی مانیٹرنگ ٹیمز کے ذریعے ہمیں رپورٹ کریں, کچھ ایک بھی غلطی ہو ہم اس کو درست کریں گے. آج تک ایک بھی شکایت نہیں آئی. سہیل ناصر صاحب نے بتایا کہ سارے پاکستان سے اب تک صرف 3 ٹرانسفر اپلیکیشنز آئی ہیں, اور اگر میں وجہ بتا دوں تو وہ بھی آپ کو حیرانی ہوگی
ایک میں وجہ یہ تھی کہ وہ جج صاحبہ ہے اس لیے ہمارا کیس ٹرانسفر کرے. وہ خاتون جج سے ڈر گئے تھے, وہ کسی ماڈل کورٹ سے نہیں ڈرے تھے.